بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہیلو دوستو، السلام علیکم دوستو، میں ہوں عبدالرزاق چنور فرنیچر ڈاٹ کام کی جانب سے۔ دوستو، آج کے ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں چنور کے ایک مشہور تین بیڈ کے بارے میں، جو کہ چنور کے اندر دلوں والے نام کے سے مشہور ہے۔ دوستو، ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کریں اور ساتھ ساتھ بیل کے آئیکن اوپر پریس کریں ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن پانے کے لیے۔ تو چلیے دوستو، شروع کرتے ہیں۔ کیا دوستو، ہم بات کر رہے تھے بیڈ کے بارے میں۔ تو دوستو، میں آپ کو بتاتا چلوں تو دوستو، اس ٹائم جو آپ یہ بیڈ دیکھ رہے ہیں، یہ شیشم کی لکڑی کے اندر بنا ہوا ہے۔ تو دوستو، یہ لکڑی آپ چیک کر رہے ہیں، یہ کالی لکڑی، اچھی لکڑی لگی ہوئی ہے اس پہ، اور آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یار بیڈ یہ مکمل ہی کالا ہے۔ اس ٹائم اس کے اوپر جو بگ ہوتا ہے، مثلاً جو وائٹ کلر کی لکڑی ہوتی ہے، وہ نہیں لگی، وہ چھپا دی گئی ہے، وہ اس کو پالش ہوا پڑا ہے، یہ مکمل تیار تھا۔ تو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ وائٹ کلر کا یہ چیز ہوگی، یہ بالکل وائٹ لکڑی ہے۔ اس کے اوپر رنگ لگا کرنا تو اس کو بلیک کلر کا کیا ہوا ہے لکڑی کے مطابق، ٹھیک ہے۔ یہ چیز دیکھ رہے ہیں، یہ سوراخ ہوئے پڑے ہیں چھوٹے چھوٹے، یہ چھوٹے چھوٹے سوراخ ہوئے پڑے ہیں۔ یہ لکڑی ہے، وائٹ کلر کی لکڑی تھی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو منوت ہے، یہ ہاتھ کی کڑھائی جو ہوتی ہے، مثلا یہ ہاتھ سے نہیں بنی ہوئی، یہ مشین کی کڑھائی ہے۔ یہ دیکھنے بالکل مکمل بریک ہے، اور یہ مشین کی کڑھائی ہے۔ اور یہ جو آپ دیکھنے بڑے بڑے پھول بنے ہیں، مثلا یہ چیز ہوگی، یہ ہاتھ کی کڑھائی ہے یہ، اور اس چیز میں کافی فرق ہے، کافی زیادہ فرق ہے۔ تو یہ جو آپ لکڑی دیکھیں، اس ہم بیڈ کی ہائٹ کی بات کی جائے تو کم سے کم بیڈ کی ہائٹ جو ہے وہ 5.5 سے 6 فٹ کے اندر جو ہے نا اس کی ہائٹ ہے۔ تو دوستو، بات کی جائے اس کی ٹیبل ڈریسنگ کی، اور یہ ٹیبل ڈریسنگ ہے اس کی، اور یہ جو ٹیبل ڈریسنگ، یہ زیادہ تر خاص چیز یہ دیکھنے والی ہوتی ہے کہ اس کے اوپر جو چیز لگی ہے اس کے اندر، یہ کون سی لگی ہے۔ یہ تو آپ دیکھ رہے ہیں، میں آپ کو دکھاؤں تو یہ چیز دیکھیں، یہ چینل، اسے کہتے ہیں چینل۔ ایک یہ چینل ہوتا ہے کہ دوسرے طریقے ہوتا ہے، وائٹ کلر کا ہوتا ہے چینل، ادھر لگا ہوتا ہے، وہ کافی زیادہ نا بہت جلدی خراب ہوتا ہے دراز۔ اگر یہ چینل لگا ہوتا ہے، یہ چینل اچھا ہوتا ہے۔ مثلا یہ جو پٹی اندر دیکھ رہے ہیں، یہ لکڑی کی نہیں لگی ہوئی، یہ جو لکڑی ہے، یہ مثلا جو ہوتی ہے، یہ وینیئر ہوتا ہے، اس کی یہ پٹیاں نکال کے انہوں نے لگائی ہوئی ہیں۔ تو بس گزارا کرتا ہے، بس یہ بھی ٹھیک ہے، کام زیادہ تر اس کا ہی یہ جو ہے نا، وہ لکڑی یہی لگا رہے ہیں مکمل۔ اس کو اگر لکڑی دوسری لگی جائے تو وہ اچھی ہے، بہتر، زیادہ ٹائم نکال دیتی ہے یہ، جو کیونکہ یہ نکل جائے گا۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، مکمل بہت اچھے طریقے سے چل رہا ہے دراز، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو اس کی ٹیبل ہے، ٹیبل کے اندر اس کی یہ جو مثلا یہ اس کی کیل لگائے ہوئے ہیں میرے خیال انہوں نے، میں دکھاؤں آپ کو۔ تو ہاں جی جی، تو دوستو بات کر رہے تھے اس کی یہ ٹیبل کے بارے میں۔ تو دوستو، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، میں آپ کو کھول کے دکھاتا ہوں اسے۔ یہ اس کے اندر کیا کیا چیز لگی ہے، میں وہ آپ کو دکھا دوں۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں ابھی، یہ چیز دیکھیں، یہ کم سے کم انچی کی میرا خیال یہ چول لگائی ہوئی انہوں نے، لکڑی جو لگی ہے نا پاوا، اس کا لگا ہوا ہے انچی کا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو کافی موٹا بھی لگتا ہے، یہ چیزیں دیکھنے والی ہوتی ہیں، بس مال کیسا لگا ہوا ہے، اچھا لگا ہوا ہے، ناقص لگا ہوا ہے، موٹا لگا ہوا ہے یا پتلا لگا ہوا ہے، یہ چیزیں دیکھنے والی ہیں بس۔ یہ فریم کے بارے میں بات کریں گے، میں کبھی دکھاؤں گا، یہ فریم دیکھیں آپ بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بھی اس کی لکڑی، یہ دیکھیں نا وائٹ کلر کی لکڑی، یہ وائٹ کلر کی لکڑی ہوئی ہے، لکڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، وائٹ کلر کی لکڑی لگی ہے۔ اس کو بھی وائٹ کلر کی لگی ہے، پیچھے یہ ہوتی کیکر کی، یہ پاوے اس کے کیکر کے لگائے ہوئے انہوں نے بگے، ٹھیک ہے، وائٹ کلر کے۔ اور یہ والی لکڑی جو ہے یہ کالی ہے، ابھی یہ فریم کو پالش ہونے والی ہے، بیڈ کو ہوئی پڑی ہے، اس کو پالش ہونے والی ہے۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ چیز یہ اوپر سے ہوگی، یہ والی ہوگی، یہ پاوے، ٹھیک ہے، وائٹ کلر کے ہو گئے، اور یہ والے ہو گئے،
ये थोड़ा सा बस मामूली मामूली फ़र्क होता है, इसको पॉलिश कर देते हैं, वो रंग होता है वो बना के थोड़ा सा ऊपर पॉलिश कर देते हैं मुकम्मल, ठीक है। अब इसका ताज रहता है, ताज ये देखें अभी ताज मनमत होने वाला है, ठीक है। ये ताज है इसका, और ये हाथ की कढ़ाई है, ये चीज़ देख रहे हैं आप, ये कढ़ाई हाथ की है, ठीक है। वो मुकम्मल मशीन की कढ़ाई बनी हुई है, ये भी हले हाथ पे बनी हुई है, ये वाला ये मुकम्मल हाथ पे बने हुए हैं, ठीक है भाई। एंड ये चीज़ ये देखें, ये इसका फ्रेम है ऊपर रख के इसको, ठीक है। तो ये थी बस आज की वीडियो, तो दोस्तों जी, तो दोस्तों बात कर रहे थे बेड के बारे में, तो दोस्तों अगर बेड के बारे में कोई भी आपने सवाल कोई जवाब वगैरह जानना हो तो नीचे कमेंट में जाके कमेंट करिए और मैं आपका जवाब दूंगा इंशाल्लाह। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको नंबर मिल जाएगा, मेरे नंबर पर कॉन्टैक्ट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर लाजमी अपने दोस्तों के साथ कीजिए। तो दोस्तों वीडियो आज की बस इतनी थी, दोस्तों पहले पहले वीडियो से थोड़ी सी कंफ्यूजिंग थी, इंशाल्लाह ताला वीडियो आगे मुकम्मल लेके आएंगे, अच्छी अच्छी और वीडियो लेके आएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो बस इतनी ही, तो अल्लाह हाफिज़, ठीक।